کہوں آئیے حضرات گزارش کی جاتی ہے جناب جون صاحب کی خدمت میں آئیں اور بارگاہ مولا میں نظر خدمت پیش فرمائیں باواز بلا نعرہ سلوات کہ اگر زبان سے کہہ دیتی فاطمہ زہرا قبلہ، اگر زبان سے کہہ دیتی فاطمہ زہرا علی ستاروں کی جا کر چمک بھی لے آتی۔ تیسرا اور چوتھا حصہ بطور خاص کہ اگر زبان سے کہہ دیتی فاطمہ زہرا علی ستاروں کی جا کر چمک بھی لے آتے، دو انگلیوں سے اٹھایا تھا باب خیبر تو ایک انگلی سے باد فدق بھی لے آتے، تو ایک انگلی سے باد فدق بھی لے آتے۔ چار مصرے جناب زینب کے حوالے سے کہ کشتی دین پیمبر کا کنارہ بن گئی، کشتی دین پیمبر کا کنارہ بن گئی، دے کے خطبہ بولتے قرآن کا پارہ بن گئی، کشتی دین پیمبر کا کنارہ بن گئی، دے کے خطبہ بولتے قرآن کا پارہ بن گئی، اور کربلا میں شاہ کا اور شام میں سجاد کا ایک زینب دو اماموں کا سہارا بن گئی، ایک زینب دو اماموں کا سہارا بن گئی، ایک نعرے سلوات کا سہارا بن گئی۔ کہ 9 لاکھ کے لشکر کو یہ احساس نے مارا، 9 لاکھ کے لشکر کو یہ احساس نے مارا، پانی کو علمدار تیری پیاس نے مارا، 9 لاکھ کے لشکر کو یہ احساس نے مارا، پانی کو علمدار تیری پیاس نے مارا، یہ کہہ کے نہیں بھاگ سکے بھاگنے والے، حیدر سے بچے تو ہمیں عباس نے مارا، حیدر سے بچے تو ہمیں عباس نے مارا۔ یہ آخری شعر بطور خاص، لوگ کہتے ہیں دو شہزادے تھے، کہ دو شہزادوں کی کہنا نہ جنگ اے لوگوں، دو شہزادوں کی کہنا نہ جنگ اے لوگوں، ادھر ارادے الگ ہیں ادھر ارادے الگ، دو شہزادوں کی کہنا نہ جنگ اے لوگوں، ادھر ارادے الگ ہیں ادھر ارادے الگ، لکیر کھینچ کے غازی نے یہ بتایا تھا امام زادے الگ ہیں حرام زادے الگ، امام زادے الگ ہیں حرام زادے الگ۔ اور ہمارے افروز بھائی دتیاوی کے چار مصرے آ گئے ہیں تو ذہن میں آ گیا ہے، ایک نعرے سلوات کا سہارا دے دیں مولانا، ہمارے افروز بھائی دتیاوی نے یہ چار مصرے کہے ہیں کہ دولت سے ملا ہے نہ حکومت سے ملا ہے، دولت سے ملا ہے نہ حکومت سے ملا ہے، یہ عشق علی بس مجھے قسمت سے ملا ہے، دولت سے ملا ہے نہ حکومت سے ملا ہے، یہ عشق علی بس مجھے قسمت سے ملا ہے، اور آسان نہیں مدحت مولا کی سعادت، آسان نہیں مدحت مولا کی سعادت، مجھ کو یہ شلف نسلی طہارت سے ملا ہے۔